کی اولاد کی طرح کسی کی اولاد نہیں رسول کے صحابہ کی طرح کسی کے صحابہ نہیں رسول کے اہل بیت کی طرح رسول کے کسی کا کوئی اہل بیت نہیں رسول کے گھر کی طرح کسی کا گھر نہیں رسول کے اونٹ کی طرح کسی کا اونٹ نہیں رسول کے گھوڑے کی طرح کسی کا گھوڑا نہیں رسول کے شہر کی طرح کسی کا شہر نہیں رسول کے در کی طرح کسی کا در نہیں رسول کے صدیق کی طرح کسی کا صدیق نہیں رسول کے فاروق کی طرح کسی کا فاروق نہیں رسول کے دھنی کے سوا کسی کا غنی نہیں رسول کے علی کی طرح کسی کا علی نہیں رسول کے حسین کی طرح کسی کا حسین نہیں رسول کے غوث کی طرح کسی کا غوث نہیں رسول کے داتا کی طرح کسی کا داتا نہیں رسول کے خواجہ کی طرح کسی کا خواجہ نہیں رسول کی ماں کی طرح کسی کی